گئے وہاں پہ اس کی وجہ سے, چونکہ پوری دنیا میں اس وقت مظاہرے ہو رہے تھے کہ امریکہ جو ہے وہ افغانستان میں جنگ بندی کرے, وہاں پہ بم نہ برسائے. ان کے پاس جواز نہیں تھا, انہوں نے بند کرنے کے لیے اس ایجنٹ کو استعمال کیا جو ہمارا کلبوچنی ایجنٹ ہے, یہ جو نریندر مودی کی زبان بولتا ہے حامد میر موزی جو ہے, اس کا اس نے ہمیشہ غداروں کے لیے کام کیا اور غیر ملکیوں کے لیے کام کیا. اور ہماری ایجنسیوں میں مجھے صرف افسوس کیا ہے کہ ایک عام مجھ جیسے, میں کہتا ہوں مجھ جیسے گنوار جرنلسٹ کو یہ پتہ ہے کہ یہ کسی کے لیے کام کرتا ہے, تو ہماری ایجنسیوں کو نہیں پتہ یہ کس کے لیے کام کرتا ہے, تو وہ کیوں نہیں اس کو, تو انہوں نے بھنگ پی رکھی ہے کہ یہ کس کے لیے کام کرتا ہے. آپ یہ دیکھیں ایک بندہ کرتا ہے اسام میں ایڈیٹر ہی ہے, حامد میر صاحب جاتے ہیں کہ جی میں نے اسامہ بن لادن کا انٹرویو کیا چھپتا ڈان میں ہے, وہ کون سا باپ تھا جس نے ڈان میں چھپوایا تھا وہ انٹرویو؟ اس باپ کا نام لائے نا جس سے ہمارے لاکھوں مسلمان بہن بھائی جو ہیں وہ قتل ہوئے, اس وہ باپ ہے کہاں؟ ہماری ایجنسیاں جان لیں ان کا مقابلہ ایک ایسے بے غیرت گروپ سے ہے, ایسے بے غیرت لوگوں سے ہے جنہوں نے لبادہ تو پاکستان کا اڑا ہوا ہے لیکن سالے نریندر مودی کے لیے سی آئی اے کے لیے کام کر. اگر ہم آپ کے لیے ہر قسم کی قربانی دیں بے لوس ہو کے, آپ کہیں بھی نہ کریں اور پھر بھی آپ ان دشمنوں کے ساتھ رہیں, آپ ان کے افسر ہیں, ان کی دوستیاں یاریاں چلیں, تو پھر آپ دوستیاں یاریاں رکھیں. میں ISI کے چیف جنرل فیض حمید کو مخاطب کرتا ہوں, اللہ کرے میری بات پہنچے ان تک, میں مخاطب کرتا ہوں کہ آپ ذرا ٹٹولیں, دن میں فوج کو گالیاں دینے والے شام کو آپ کے افسروں کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں. بالکل صحیح بات, شیم. MI کے افسر ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اور سب اچھا کی رپورٹ دیتے ہیں, نہیں نہیں سر ہم نے کنٹرول کر لیا ہے, کوئی کنٹرول نہیں کر رہا, ان کا ایجنڈا ہے, انہوں نے کروڑوں روپے لیے ہیں ایک پارٹی سے. میں سمجھتا ہوں کہ خدا کے لیے فوج کی عزت چاہتے ہو نا, تو میں آپ سے نہ پیسہ مانگتا ہوں نہ میرا کوئی ساتھی پیسہ مانگتا ہے,